میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں جاؤں گا لوٹ کر میں جاؤں گا بھر جھولی میری سرکار مدینہ بھر دو جھولی میری سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نواسوں کا صدقہ کہو کچھ نواسوں کا صدقہ کہو اپنے زہرا کا صدقہ کہو اپنے زہرا کا صدقہ کہو چار یاروں کا صدقہ کہو در پہ آیا وہ بن کے سواری تمہارے آستان سے زمانہ کیا نہیں پاتا تمہارے آستان سے زمانہ کیا نہیں پاتا تمہارے آستان سے زمانہ کیا نہیں پاتا کوئی بھی تن سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا بھر تو جھولی میری سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا کچھ نواسوں کا صدقہ کہو کچھ نواسوں کا صدقہ کہو در پہ آیا وہ بن کے سوالی در پہ آیا وہ بن کے سوالی حق سے پائی وہ شان کریمی مرحبا دونوں عالم کے والی ہاں مرحبا دونوں عالم کے والی ہاں مرحبا دونوں عالم کے والی حق سے پائی وہ شان کریمی مرحبا دونوں عالم کے والی اس کی قسمت کا چمکا ستارہ اس کی قسمت کا چمکا ستارہ جس پہ نظر کرم تم نے ڈالی اس کی قسمت کا چمکا ستارہ جس پہ نظر کرم تم نے ڈالی عاشق مصطفیٰ اذان اللہ اللہ کتنا اثر کیا اذان تھی اذان بلال عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلال کیا اذان تھی اذان بلال زندگی بخشتی بندگی میرے آقا کا پیارا نواسا میرے آقا کا پیارا نواسا میرے آقا کا پیارا میرے آقا کا پیارا میرے آقا کا پیارا میرے آقا کا پیارا پیارے آقا کا پیارا پیارے آقا کا پیارا پیارے آقا کا
जिसने सजदे में गर्दन कटा ली, जिसने सजदे में गर्दन कटा ली, जो इब्ने मुर्तजा ने किया काम खूब है, जो इब्ने मुर्तजा ने किया काम